गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हमारा आज का टॉपिक है जम्मू एंड कश्मीर ऑन द पाथ ऑफ मॉडर्नाइजेशन और हमारा सब टॉपिक है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट एंड रोड्स एंड बिल्डिंग्स। तो आपको ये बता दें कि 1947 से पहले हमारी कश्मीर में सड़कों का हाल बहुत ख़राब था। ये सड़कें ना होने के बराबर थी और 1947 के बाद ख़ास तौर पर बख्शी गुलाम मोहम्मद की प्राइम मिनिस्टरशिप जब शुरू हुई, उसके बाद न सिर्फ स्कूली बिल्डिंग्स बल्कि अस्पतालें, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स, बिल्डिंग फॉर अदर डिपार्टमेंट्स और हाउसिंग कॉलोनीज, स्टेडियम्स वगैरह जो है इनकी तमीर में बड़ी शदमत से इजाफा हुआ। और बख्शी गुलाम मोहम्मद साहब ने इसके अलावा सड़कों का जाल बिछाने में भी अहम रोल अदा किया। बानिहाल टनल जो आज टनल हमारी वादी को पूरी दुनिया से जोड़ता है, ये उसी पीरियड में बनाया गया है जो जर्मन से इंजीनियर्स ने डिज़ाइन किया था। और इस टनल के बनने से वादी जो है वो 12 महीने के लिए पूरी दुनिया से जुड़ गई और इससे बहुत ज़्यादा ट्रेड में इजाफा हुआ। इसके अलावा सिटी बस सर्विस शुरू की गई जो श्रीनगर शहर को बाकी जो है उसके आसपास के गांव और टाउन जो हैं उनसे वहाँ पर लगातार बस सर्विस शुरू हुई, जिससे रूरल एरियाज़ के लोगों को ट्रांसपोर्ट पर सहूलत जो है मुहैया हुई। उसके अलावा इलेक्ट्रिफिकेशन की गई गाँव की, यानी गाँव में बिजली पहुँचाई गई और एंटी फ्लड मेजर्स उठाए गए। एंटी फ्लड मेजर्स में क्या हुआ, दरियाओं पर जो है बांध बांधे गए ताकि सैलाबी सूरत हाल पैदा न हो। उसके अलावा टूरिज़्म सेक्टर में काफ़ी डेवलपमेंट हुई और फ्रूट इंडस्ट्री में भी। तो इससे क्या हुआ, इससे कश्मीर की इकोनॉमिक ग्रोथ हुई और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में भी इजाफा हुआ। और रोड कनेक्टिविटी की वजह से इस कल्चरल इंटरेक्शन जो थे वो विद इन द स्टेट और आउटसाइड द स्टेट बढ़े। तो ये हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ऑफ रोड एंड बिल्डिंग्स। उसके बाद है इंडस्ट्रियल ग्रोथ स्पीड अप। 1947 से पहले कश्मीर में कोई ख़ास इंडस्ट्री नहीं थी, मगर सिर्फ कुछ ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशंस थी जैसे हैंडीक्राफ्ट्स और हैंडलूम्स वगैरह। यानी ये लोग घरों में हैंडीक्राफ्ट्स या हैंडलूम्स वगैरह लोगों ने लगाए हुए थे। उसके अलावा कोई ख़ास बड़ी इंडस्ट्री नहीं थी जिससे लोगों को रोज़गार मिलता। लेकिन 1947 के बाद गवर्नमेंट ने इसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए और इंडस्ट्रियल सेक्टर को प्रमोट किया। और इस काज के लिए जम्मू के गांधीनगर और श्रीनगर बर्जला में और उसके अलावा अनंतनाग में इंडस्ट्रियल स्टेट्स बनाई गई। उस वक़्त के जो पैसा था 5.26 मिलियन, यानी लगभग 52 लाख रुपए उस पर उस वक़्त के जो है इन्वेस्टमेंट किए गए। बहुत सारी नई इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो इस्टेब्लिश की गई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मॉनेटरी असिस्टेंस से। उसके अलावा हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री जो है उसको बहुत ज़्यादा फ़रोग़ हासिल हुआ क्योंकि यहाँ पर कश्मीर में ऑलरेडी इस सेक्टर में काफ़ी काम हो रहा था। तो ट्रेंड आर्टिजन्स और क्राफ्ट्समैन को ट्रेनिंग की गई शॉल मेकिंग में और कारपेट वेविंग में, यानी कालीन बाफी जिसे उर्दू में कहा जाता है। उसके अलावा वुड कार्विंग, पेपर मैशी और सिल्वरवेयर, यानी ये जो बाकी काम है इनमें भी
سلور ویئر مطلب چاندی کا کام. پیپر میشی ہوتی ہے جس سے وہ کاغذ کی سے مطلب پرانے کاغذوں سے وہ لوگ کچھ خاص قسم کی چیزیں بناتے ہیں. اس کے علاوہ سلک اور وولن فیکٹریز جو ہیں ان کو بھی ماڈرنائز کیا گیا. تو اس سے کیا ہوا, اسٹیٹ نے جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ میں پہلی بار 1955 میں ایک انڈسٹریل ایگزیبیشن ہوا جس سے کشمیر میں کشمیری گڈس جو ہیں, کشمیر سے بنی ہوئی چیزیں جو ہیں ان کو کشمیر سے باہر کا جو ہے وہ مارکیٹ ملے, اور اس سے کافی زیادہ ایڈوانسمنٹ ہوئی کشمیر کی اکنامی میں, اور امپلائمنٹ جنریشن میں بھی اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوا. تو اس کے بعد جو ہے کشمیر چلو کیمپین. تو کشمیر چلو کیمپین میں کیا ہوا, اس میں ٹورزم اور انڈین فلم انڈسٹری یعنی کشمیر چلو کیمپین میں ریسٹ آف دا انڈیا جو ہے وہاں کے لوگوں کو جو ہے قسم کا موٹیویشن کیا گیا کہ وہ کشمیر آئیں ایز اے ٹورسٹ, اور فلم انڈسٹری جو ہے اسے بھی دعوت دی گئی. کشمیر کے جو یہاں کے حسین نظارے ہیں یہاں پر آ کے فلمیں شوٹ کرنے کے لیے کہا گیا. تو یہ بخشی غلام احمد صاحب کی جو حکومت تھی اس میں یہ کام شروع ہوا. ایڈورٹائزمنٹس کی گئیں تاکہ کشمیر کی جو اچیومنٹس ہیں ایجوکیشن, ہیلتھ کیئر اور انڈسٹری کے سیکٹر میں ان کو پبلسائز کرنے کے لیے ایڈورٹائزمنٹس کی گئی. پوری ایڈمنسٹریشن جو تھی وہ اس کام میں اس کیمپین میں لگی ہوئی تھی, اور اس میں خاص کر ڈپارٹمنٹ آف انفارمیشن نے بہت زیادہ رول ادا کیا اس کو پروپیگیٹ کرنے میں, اور کشمیر میں جو ڈیولپمنٹ کی پروگرس ہو رہی تھی اس کو بہت زیادہ انہوں نے ہائی لائٹ کیا. تو بخشی غلام محمد کی جو گورنمنٹ تھی اس نے بہت سارے اسٹیپ اٹھائے ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے. اس میں کیا تھا, سب سے پہلے پبلسٹی ضروری تھی کیونکہ دنیا کو اس بات سے باخبر کرانا تھا کہ کشمیر میں کتنا زیادہ جو ہے مطلب قدرتی نظارے ہیں تاکہ لوگوں کو کشمیر کی طرف متوجہ کیا جائے. اس کے علاوہ ہوائی سروس جو تھی یعنی ایئر ٹریول میں امپرومنٹس کی گئی. پھر اس کے علاوہ ایک اور کام کیا گیا جو پرمٹ سسٹم تھا. پرمٹ سسٹم کیا تھا کہ کشمیر میں آنے کے لیے, جموں کشمیر کی یادوں میں داخل ہونے کے لیے پرمٹ بنانا پڑتا تھا. اس کے علاوہ کوئی بھی ہندوستانی شہری یہاں نہیں آ سکتا تھا. تو بخشی غلام احمد نے یہ پرمٹ سسٹم ختم کیا. اس سے کیا ہوا, کشمیر آنے والوں جو لوگ تھے ان میں بہت زیادہ اضافہ ہوا. اس کے علاوہ انہوں نے یوتھ ہاسٹلز بنائی, اچھا, اور ہوٹل ارینجمنٹس کی, یعنی کشمیر میں جو ہے ہوٹل کھولے گئے بہت زیادہ, جس سے جو ہے ٹورزم سیکٹر میں کافی فائدہ ہوا. اور گورنمنٹ نے ٹورسٹ ریسیپشن سینٹر بنایا. یہ ارلی 60s کی بات ہے, 1960 کی دہائی میں یہ جو سری نگر کا ٹورسٹ ریسیپشن سینٹر ہے یہ قائم کیا گیا. اس کے علاوہ کشمیر میں جو کشمیر کی بیوٹی ہے اس کو میڈیا میں کافی زیادہ پبلسٹی دی گئی, اور کشمیر کے ہینڈی کرافٹس کو. اس کے علاوہ کشمیر میں بہت بڑی بڑی فلمیں جو ہیں ان کی شوٹنگ کی گئی. اس سے کیا ہوا, فلموں کی شوٹنگ کے بعد جب وہ فلمیں پردے پر دکھائی جاتی تھی تو اس سے کشمیر کے ٹورزم کو اور زیادہ جو ہے اضافہ ہوا, کیونکہ فلموں میں کشمیر کے جو مناظر دکھائی دیتے تھے اس سے
ہندوستان کے جو عوام ہے اس کے اندر کشمیر میں جانے کا بہت زیادہ جو ہے جذبہ پیدا ہوا، جس سے جو یہاں پر سائٹس ہیں کشمیر کے، گلمرگ، پہلگام، سونمرگ، کوکرناگ، ویری ناگ اور اچھا بال جو تھے وہ بہت زیادہ فیوریٹ ڈیسٹینیشن بن گئے پورے ملک کے لیے۔ یہ پورے ملک سے یہاں پر لوگ جو ہے وہ پھر آنے لگے، جس سے ٹورزم میں بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ آج کے لیے اتنے ہی، باقی ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس